रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नावल तड़प दिल की, राइटर रिमशा हयात। किस्त नंबर 16। मलाइका बह रही तो उज़्मा बेगम के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। मलाइका उनको पहली नज़र में पसंद आई थी। बिना किसी मेकअप के सादगी में भी सर पर दुपट्टा लिए प्यारी लग रही थी, लेकिन सानिया के चेहरे पर नापसंदगी के तासुरात थे। वो कैसे बर्दाश्त कर सकती कि उसके भाई की होने वाली बीवी उससे ज़्यादा खूबसूरत हो। रहमान का चेहरा बेतअसुर था। मलाइका ने साहब को सलाम किया और वहीं बैठ गई। उसकी माँ भी उसके साथ बैठी हुई थी। आपके शोहर कब तक आएंगे? हम आए हैं तो बात पक्की करके ही जाते हैं, रहमान ने कहा। तो मलाइका ने हैरानी से नज़रें उठा कर देखा था। उसके बाबा बस आते ही होंगे, लेकिन आप लोग यहाँ कैसे आए? मेरा मतलब है, किसी ने आपको हमारा बताया? क्योंकि हमने तो किसी रिश्ते वाले को भी रिश्ता तलाश करने का नहीं कहा था। मलाइका की माँ ने उज़्मा को देखते पूछा। वो मेरे बेटे ने आपकी बेटी को शायद कहीं देखा था, तो उसी वक्त उसने घर आकर कहा कि वो उसी लड़की से शादी करेगा और कुछ दिन आपका घर तलाश करने में लग गए, लेकिन अल्लाह का शुक्र हमें आपका घर मिल गया और आपकी बेटी सच में बहुत प्यारी है। उज़्मा ने मुस्कुराते हुए मलाइका को देखते कहा, क्या मैं आपके बेटे की तस्वीर देख सकती हूँ? मलाइका की माँ ने कहा। तो उज़्मा बेगम ने अपने मोबाइल में हमज़ा की तस्वीर निकाली और मलाइका की अम्मी को दिखाई। मलाइका पास ही बैठे थे। उसने जब हमज़ा को देखा तो उसके चेहरे पर खौफ का साया सा लहराया था। माशाल्लाह से आपका बेटा बहुत प्यारा है, मलाइका की अम्मी ने कहा। इतने में मलाइका के बाबा भी आ गए थे। सानिया बेटा जाओ, तुम मलाइका का कमरा देखो, उससे बातें करो, उज़्मा ने कहा। तो ना चाहते हुए भी सानिया को मलाइका के साथ जाना पड़ा था। मलाइका सानी को अपने कमरे में ले आई थी। उनका घर भी उर्वा के घर की तरह था। ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन साफ़ सुथरा था। मलाइका को तो ये फ़िक्र खाया जा रही थी कि अब आगे क्या होगा। उसका निकाह तो हो चुका है और उसके बाप ने रिश्ता कबूल कर लिया, तो वो क्या करेगी? तुम उस छोटे से कमरे में रहती हो। सानिया ने कमरे को देखते नाक चढ़ाते मलाइका से पूछा। जी ये मेरा कमरा है, मलाइका ने संजीदगी से जवाब दिया। वैसे तो भाई को तुम जैसे लोग पसंद नहीं आते, लेकिन तुम में ऐसा ना जाने किया है जो वो तुम पर दिलो जान से फिदा है। सानिया ने अपने बाल को पीछे झटकते हुए कहा। मलाइका चेहरे पर संजीदगी लिए सानिया की बात सुन रही थी। तुम जैसे अमीर और बिगड़े हुए लोग जब अपने दिल की भड़ास निकालते हैं ना, तो वो समझते हैं कि वो सामने वाले के बेइज्जती कर रहे हैं, लेकिन दर हकीकत वो बेइज्जती नहीं, अपनी ईसा से कमतरी के बारे में बता रहे होते हैं, और वो भी खुलेआम कि हम तुमसे जेलस हो रहे हैं, और समझते हैं ये है कि वो सामने वाले के बेइज्जती कर रहे हैं। मलाइका ने टिक्का का जवाब दिया। तो सानिया का मुँह खुला का खुला रह गया। तुम कहना क्या चाह रही हो कि तुम्हें देख कर मैं ईसा से कमतरी का शिकार हुई हूँ और तुमसे जेलस हो रही हूँ? सानिया ने गुस्से से दांत पीसते मलाइका से पूछा। खैर मैंने ऐसा नहीं कहा, लेकिन अक्लमंद के लिए इशारा ही काफ़ी होता है, और अब आप यहाँ से जा सकती हैं। मलाइका ने बाहर दरवाजे की तरफ इशारा करते कहा। तुम्हारी इतनी औकात कि तुम अपनी इस बेकार सी झोंपड़ी से मुझे जानने का कह रही हो? तुम्हारे जैसी लड़की को तो मैं अपनी मुलाजमा भी ना रखूँ, भाभी बनाना तो बहुत दूर की बात है। सानिया ने सर्द लहजे में कहा। मुझे भी शौक़ नहीं और मैंने तुम लोगों को नहीं बुलाया कि आकर मेरा रिश्ता लो। तुम्हारे भाई ने तुम लोगों को यहाँ भेजा है, और जिस जगह तुम खड़ी हो वो मेरा घर है, इसलिए यहाँ से इज्जत के साथ चले जाओ। तुम्हारे जैसी पढ़ी लिखी जहल के मैं मुँह नहीं लगती। मलाइका ने घूरते हुए कहा। तो सानिया का चेहरा ज़िल्लत तो तौहीन से सुर्ख हो गया था। तुम इससे पहले सानिया मलाइका पर हमला करती उज़्मा बेगम वहाँ आ गई थी। सानिया ये क्या कर रही हो तुम? उज़्मा ने गुस्से से सानिया को देखते कहा। सानिया ने गुस्से से मलाइका की तरफ देखा और वहाँ से चली गई। सॉरी बेटा, वो थोड़े गुस्से की तेज़ है, मैं तुमसे मिलने आई थी, बहुत जल्द हमारी फिर से मुलाकात होगी, तुम ये रख लो। उज़्मा ने अपने कंगन उतार कर मलाइका के लाई में पहनाते हुए कहा। मलाइका तो आगे से मुस्कुरा भी नहीं पाई थी। उज़्मा ने उसका माथा चूमा और वहाँ से चली गई। कंगन देना दोबारा आना, उसका मतलब है उसके बाप ने रिश्ता कबूल कर लिया है। मलाइका वहीं सर पकड़ कर बैठ गई। अगर उसका निकाह ना हुआ था तो कोई मसला ना होता, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ थी। या अल्लाह मेरी मदद फरमा। मलाइका ने छत की तरफ देखते हुए परेशानी से कहा। पता नहीं आगे क्या होने वाला था। हमज़ा यहाँ आया था और आपके बारे में पूछ रहा था। अब ये मत कहना कि आप उसे जानती नहीं हैं। खान ने उर्वा के चेहरे की तरफ देखते हुए पूछा। वो क्या कह रहा था? उर्वा ने डरते हुए पूछा। उसका मतलब है कि आप उसे अच्छी तरह जानती हैं, खान ने उर्वा से पीछे होते हुए कहा, जिसने खान के पीछे होते गहरा सांस लिया था। आप क्या जानना चाहते हैं? खान के पीछे होते ही उर्वा अपने टोन में वापस आई थी। जो मैं जानना चाहता हूँ, क्या आप वो मुझे सच सच बताएंगी? खान ने उर्वा की तरफ देखते एक अब्रू उचकाते हुए पूछा। क्या जानना चाहते हैं आप? उर्वा ने संजीदगी से पूछा। अब हमज़ा आपको कैसे जानता है? खान ने सवाल पर उर्वा एक पल के लिए खामोश रही थी। मेरे बाबा उनके बाबा के ड्राइवर थे, हमारा घर भी उसके घर के पास था। हमज़ा ने मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की थी, बस मैं आपको बता ही सकती हूँ। उर्वा ने जल्दी से एक सांस में बता दिया। खान को उम्मीद तो नहीं थी
کہ عروہ اسے سچ بتائے، لیکن عروہ نے اسے سچ بتا دیا تھا۔ آپ کے بابا اب کہاں ہیں؟ کیا وہ اب بھی ان کے ڈرائیور ہیں؟ خان نے سرد لہجے میں پوچھا۔ ان کا انتقال ہو گیا، عروہ نے کہا۔ اور آپ کی ماں؟ خان نے پوچھا تو عروہ نے خان کی طرف دیکھا تھا۔ اب آپ زیادہ پرسنل ہو رہے ہیں، عروہ نے کہا تو خان کے چہرے پر دھیمی سی مسکراہٹ آ گئی تھی۔ مس عروہ، حمزہ کے ارادے مجھے ٹھیک نہیں لگ رہے، ان سے بچ کر رہیے گا، اور آپ کو پورا یقین ہے کہ آپ کے بابا کا انتقال ہو گیا؟ خان نے مرتے ہوئے کہا تھا۔ یہ کیسا سوال ہے؟ عروہ نے نہ سمجھ سے پوچھا۔ خیر یہ بات آپ کے چھوٹے سے دماغ میں نہیں گھسے گی، خان نے تنزیہ لہجے میں کہا۔ آپ حمزہ کو کیسے جانتے ہیں؟ آپ کا اس سے کیا رشتہ ہے؟ عروہ نے پہلے خان کو غور کر دیکھا، پھر سوال کیا تو خان نے روک کر دوبارہ اس کی طرف دیکھا تھا۔ مس عروہ، آپ نے بھی میرے ایک سوال کا جواب دیا تو میں بھی آپ کو دے دیتا ہوں، وہ میرا ہونے والا سالہ تھا، خان نے کہا۔ تو عروہ نے حیرانگی سے اس کی طرف دیکھا تھا۔ حمزہ کی ایک بہن تھی جو باہر پڑھنے گئی تھی، اس کا مطلب ساری وہ انسان ہے جس کے ساتھ حمزہ کی بہن کی بات پکی ہوئی تھی۔ یہ بات میں نے پہلے کیوں نہیں سوچی؟ امی نے بتایا تو تھا کہ خان کے ساتھ اس کی بات پکی ہوئی ہے۔ تو جو اس دن آفس میں آئی تھی وہ حمزہ کی بہن تھی؟ عروہ کھڑی خود سے سوال کر رہی تھی۔ اس نے ایک بار سرسری سی نگاہ ثانیہ کی تصویر پر ڈالی تھی۔ وہ باہر کے ملک پڑھنے گئی تھی، اسے ثانیہ کی شکل یاد نہیں تھی، نہ وہ کبھی اس سے ملی تھی۔ مس عروہ، آپ ٹھیک ہے؟ خان نے عروہ کو ایک جگہ کھڑے دیکھا تو پوچھا۔ سر جوڑ کے اس دن آپ کے آفس آئی تھی، وہ آپ کی منگیتر ہے کیا؟ عروہ نے خان کو دیکھتے پوچھا۔ تھی، اب نہیں ہے، خان نے سنجیدگی سے کہا۔ عروہ، یہ تو کہاں پھنس گئی ہے؟ اب تو کیا کرے گی؟ حمزہ مجھے نہیں چھوڑے گا، یہاں سے بھاگ بھی نہیں سکتی، سر کے پیسے دینے ہیں، میں کیا کروں؟ عروہ کھڑی زمین کو گھو رہی تھی اور اپنے دماغ کے گھوڑے دوڑا رہی تھی۔ مس عروہ، مجھے لگتا ہے آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، خان نے اس بار تھوڑا فکر مندی سے کہا۔ نہیں سر، میں ایک دم ٹھیک ہوں، عروہ نے جلدی سے چہرے پر زبردستی کی مسکراہٹ لاتے کہا۔ پھر کام کی بات کریں، خان نے کہا اور اپنی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا۔ عروہ نے بھی اپنے قدم ٹیبل کی طرف بڑھا دیے، لیکن دماغ ان سب چیزوں سے بچنے کا طریقہ سوچ رہا تھا، لیکن اسے لگ رہا تھا کہ وہ بہت بری طرح ان سب میں پھنس چکی ہے جس سے باہر نکلنا اب مشکل ہے۔ آفاق اپنے دوستوں کے ساتھ مال آیا تھا جب اسے تحریم کے ساتھ بسمہ نظر آئی۔ بسمہ آئس کریم کھا رہی تھی۔ آفاق نے اپنے دوستوں کو آگے چلنے کا کہا اور خود چلتا ہوا بسمہ کے پاس آیا۔ تحریم کے پاس آتے ہی اس نے سلام کیا۔ تحریم آفاق کو وہاں دیکھ کر حیران ہوئی تھی اور وہ خود چل کر ان کے پاس آیا تھا۔ اس بات نے بھی اسے حیران کیا تھا۔ کیسے ہو بیٹا؟ گھر میں سب کیسے ہیں؟ تحریم نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ سب ٹھیک ہے، آفاق نے بسمہ کو گہری نظروں سے دیکھتے کہا، جس کا پورا دھیان اپنی آئس کریم کی طرف تھا۔ ماما ڈرائیور کو آنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا، بسمہ نے اپنے موبائل پر آئے میسج کو دیکھتے کہا۔ اس سے پہلے تحریم کچھ کہتی آفاق بول پڑا تھا۔ میں اب دونوں کو گھر چھوڑ دیتا ہوں، اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہ ہو تو۔ آفاق نے کہا، نہیں بیٹا، ہم تمہیں تکلیف نہیں دینا چاہتے، ہم تھوڑی دیر انتظار کر لیتے ہیں، تم بھی یہاں کسی کام کے سلسلے میں آئے ہو؟ تحریم نے جلدی سے کہا، نہیں میں بھی گھر ہی واپس جا رہا تھا، اگر آپ میرے ساتھ نہیں آنا چاہتے تو کوئی بات نہیں۔ آفاق نے سنجیدگی سے کہا، نہیں بیٹا ایسی بات نہیں ہے، چلو۔ تحریم نے مسکراتے ہوئے کہا تو آفاق کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی۔ تحریم آگے چل پڑی۔ بسمہ اپنے موبائل پر میسج ٹائپ کر رہی تھی اور وہ تھوڑا پیچھے رہ گئی۔ آفاق اس کے پاس آیا۔ بسمہ نے نظریں اٹھا کر اس کی طرف دیکھا۔ آفاق کی نظر اس کے ہونٹوں پر لگی آئس کریم پر پڑی۔ اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر بسمہ کے ہونٹ پر لگی آئس کریم کو اپنے انگوٹھے سے صاف کیا۔ یہ سب کچھ اچانک ہوا تھا۔ آفاق کی اس بے باکی پر بسمہ گھبرا گئی تھی۔ اس نے اپنی ماں کو دور جاتے ہوئے دیکھا اور وہاں سے بھاگ گئی۔ پیچھے آفاق ہلکا سا مسکرا پڑا تھا۔ پھر پورے راستے اس کی نظریں بسمہ کے پریشان سے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ اسے آفاق کی نظریں اچھی نہیں لگ رہی تھی، پھر بھی خاموشی سے بیٹھی ہوئی تھی۔ گھر آتے ہی اس نے شکر ادا کیا اور گاڑی کا دروازہ کھولتے اندر بھاگ گئی۔ تحریم نے آفاق کا شکریہ ادا کیا اور خود بھی وہاں سے چلی گئی۔ آفاق جس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، دونوں کے جاتے ہی ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ پتہ نہیں اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا، وہ کیا کرنے والا تھا۔ ماضی، راحیل آپ علی کو لے کر یہاں سے چلے جائیں، میری فکر مت کریں، پلیز یہاں سے جائیں، لبنہ نے تکلیف دہ لہجے میں راحیل کو دیکھتے کہا۔ آگ چاروں طرف پھیلتی جا رہی تھی، میں تمہیں چھوڑ کر کبھی نہیں جاؤں گا، راحیل نے غصے سے کہا۔ علی کی خاطر پلیز یہاں سے چلے جائیں، لبنہ نے راحیل کی باہوں میں بے ہوش لٹے اپنے بیٹے کو دیکھتے ہوئے کہا۔ راحیل آپ کو میری قسم ہے، پلیز میرے بچے کو لے کر یہاں سے چلے جائیں، میرے بچے کی جان بچ جائے گی، پلیز میری بات مان لیں، یہ چھت کسی بھی وقت گر سکتی ہے، لبنہ نے بے بسی سے کہا۔ میں کیسے تمہیں چھوڑ کر جا سکتا ہوں، راحیل نے اپنے جان سے پیاری بیوی کو دیکھتے ہوئے افسردگی سے کہا۔ اس سے پہلے لبنہ مزید کچھ کہتی، چھت سے ایک بڑا سا لکڑی کا ٹکڑا راحیل پر آ گرا تھا۔ لبنہ کی چیخ اس چھوٹے سے کمرے میں گونجی تھی۔ لبنہ نے ہاتھ سے آگ کو اپنے بیٹے اور شوہر سے پیچھے کرنا چاہا، لیکن آگ پھیلتی ہوئی لبنہ تک بھی پہنچ گئی تھی۔ وہ پاگلوں کی طرح پوری کوشش کر رہی تھی، اپنے شوہر اور بچے کو بچانے کی چیخ رہی تھی، لیکن کوئی اس کی فریاد سننے والا نہیں تھا، اور پھر آگ نے تینوں کو
اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ جہاں کچھ دیر پہلے چیخیں گونج رہی تھی، اب سناٹا چھا گیا تھا، ہر طرف خاموشی چھا گئی تھی۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔